إِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُّبِينًا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما صدق الله العظيم. ما شاء الله. أعوذ بالله. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر هو الله الخالق القهار سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المدبر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. آمين. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. تجعل الله قردة لأيمانكم أيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم.
آج کل ہماری جو آیات ہیں یہ اصلاح معاشرہ کے متعلق چل رہی ہے. آج کی آیت کا جو نشان نزول ہے وہ دو ہے. ایک شان نزول یہ ہے کہ عبداللہ بن رواحہ آپ کے ایک صحابی تھے, ان کی بہن بشیر ابن نمار کے ہاں سے اسے گھر میں تھی. پوچھا سے کے بعد ان دونوں میں کوئی نچاٹی پڑا ہو گئی اور جو عبداللہ بن رواحہ کی بہن تھی وہ روٹ کر اپنے بھائی کے گھر آ گئی. تو عبداللہ بن رواحہ نے غصے میں آ کر یہ قسم کھا لی کہ میں اپنے بہنوں سے بات نہیں کروں گا اور نہ میں دونوں کی صلح کراؤں گا. اور لوگوں نے کہا عبداللہ سے, یعنی میں بیچ میں بیٹھ رہا ہوں کہ سنگ آؤں گی, انہوں نے کہا کہ میں نے قسم کھا لی ہے میں نے یہ کیا کام کرنا. ایک تو شان نزول یہ ہے اس آیت کا کہ نیک کام نہ کرنے کی قسم کی ممانعت اس میں آئے گی. ایک اور شان نزول بھی یہ ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, ان کے ایک خالہ زاد تھے اس کا نام تھا مستہ, غریب آدمی تھے, ان کا گزارا جو ہے وہ یہ حضرت ابو صدیق کے گھر سے چل رہا تھا. جب حضرت ابو صدیق کی بیٹی بی بی عائشہ کی عمر بہت لگی, جس کی برات بھی حضرت اللہ تعالیٰ نے خود فرمائی, اور اس مستہ نے ان کو لگانے والوں کا ساتھ دیا, تو ابو صدیق کہنے لگے یار یہ میرے گھر سے میں اس کا قدر گزارا چاہتا ہوں, میں اس کو کھانا دیتا ہوں, میرا بھائی ہے یہ, ان کو تو میری بیٹی کی اس قوم سے شدید ہوتا ہی تھا, تو میری بیٹی اس کی بیٹی تھی, یہ اس نے کیا کیا, میں اس کو آئندہ اس کو گزارا نہیں دوں گا, میں اس کو آئندہ ڈونیشن نہیں دوں گا. تو یہ دو وجوہات, دو شان نزول تھی اس آیت کے نازل ہونے کی. اس آیت میں میں نے پہلے کوئی طریقے سے خلاصہ بتا دیا ہے کہ بھائی یہ آیت جو ہے وہ نیک کام نہ کرنے کی قسم کی ممانعت ہے. ابھی ہم چلتے ہیں اس کے ترجمے کی طرف. واو حرف ثنائیہ ہے, لا تجعلوا یہ فعل نہیں ہے, یہ لائے نہیں کی وجہ سے یہاں پر نون رابع گرا ہوا ہے. جعل یجعلوا باب فتحہ سے ہے اور اللہ اس کا مفعول نمبر ایک, اردتن مفعول نمبر دو, لی ایمانکم یہ مرتب جاری اور یہ آگے مرتب اضافی. اتنی آیت کا بس ہونے, یہ جو ایمانی ہے یہ جمع ہے یمین کی, یا میم نون مادہ ہے باب سالیا سے, یا مینا یمین ہوتا ہے اس کی تین میں نہیں ہے, یمین کی تین میں نہیں ہے, دائنا ہاتھ, دائنی سائیڈ اور قسم, یہ تین مطلب ہیں یمین کے, اس کی جمع کیا ہے ایمان. یہاں پر ایمان جو ہے وہ یہ مجرور ہو گیا ہوا ہے اس کی لام کی وجہ سے, لام جلدی حرف جار کی وجہ سے. بہرحال تو یمین کیا ہے, دائنا ہاتھ. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما تلک بیمینک یا موسیٰ, اے موسیٰ تمہارے دائیں ہاتھ میں کیا ہے, سورۃ طہٰ آیت نمبر 20 میں آیا ہے, آیت نمبر 17 میں سوری. اور اسی طرح انکم کنتم تأتون علی الیمین, وہاں پر جو آیا ہے جو کہہ رہے سورہ صاف آیت نمبر 73 اس میں آیا ہے کہ آپ ہمیں آپ ہی ہمارے دائیں طرف سے آیا کرتے تھے. یہ بات کہاں ہوئی ہے قرآن پاک میں, جب دو دولکھی گروپ آپس میں کلام کریں گے, ایک مرید ہوں گے ایک پیر ہوں گے جن کو پورا کر رہے وہ جاری, تو وہ کہیں گے بھئی آپ ہی ہمیں دائیں طرف سے ہو کر بائیں طرف سے ہو کر ہمیں گھیرا کرتے تھے کہ بھئی یہ اس طرف سے آؤ, تو یہ ایک مکالمہ ہے وہاں پر. تو وہ کہیں گے اس کی اگلی آگے ہے, وہ کہیں گے کہ نہیں تم خود ہی بیوقوف تھے جو ہماری بات مانا کرتے تھے. بہرحال تو اس آیت میں اس کا مطلب ہے قسم یعنی کا اللہ فرما رہے ہیں کہ وَلَا تَجْعَلُوا, نہ بناؤ تم سب اللہ کو نشانی اپنی قسموں کی. اللہ فرما رہا ہے کہ اپنی قسموں میں اللہ کو نشانی مت بناؤ, اللہ کو ٹارگٹ مت بناؤ, اللہ کو آر مت بناؤ, اللہ کو ڈھال مت بناؤ. ان کے تبرو مطلب تبو کہ تم بھلائی کرو, نیکی کرو, احسان کرو. ابھی میں اس کا تو کرنا ہے نا وہ صحیح کرتا ہوں, لیکن مثال کے ساتھ بات ہے
लेकिन करो या भाई करो या कता हूँ, तुम डरो अल्लाह से, कता हूँ तुम डरो सब अल्लाह से, वह तुसने हूँ और तुम इसलाह कराओ सुलह कराओ बैन अन्नास लोगों के दरमियान। अच्छा, अब इस आयत को समझने के लिए मैं आपको दो जुमले उर्दू के जाने के दूंगा, फिर हम इसको इजी समझ जाएंगे। लेटना है तो जल्दी आ करो,
لا یؤاخذکم اللہ، وہاں پر لا نہیں تھا، یہاں پر لا نفی ہے، وہ نہیں پکڑے گا، یؤاخذو اخذ یخل بعد الفاظ ہے، اخذ اس کا یہاں مادہ ہے، یہ باب بخاری ہے، بخاری باب بخاری سے، لا یؤاخذو نہیں وہ پکڑے گا کون تمہیں، کون اللہ، اللہ تمہیں نہیں پکڑے گا، اللہ تمہاری گرفت نہیں کرے گا، کس پر، باللغو، بے سوچی سمجھی، بلا ارادہ بات کرنا، ایسے آئے کا مخالفت، جھوٹی جھوٹی بغیر سوچے سمجھے، اللہ تعالیٰ فی ایمانکم تمہاری قسموں میں جو آپ نے لغو پہن کھائی ہے، جھوٹی کھائی ہے، بلا ارادہ کھائی ہے، بن سوچے کھائی ہے، اللہ اس پر نہیں پکڑے گا، اللہ تعالیٰ فرمانا کہ اے تے پاگل ہو گئے، کام ہی بنے رہے، بلکہ میں بات بتائی نا، ان کا روٹی ہوتا ہے، سب سے کمال ہر بات پر قسم کھانا، اس کا کوئی ویلیو نہیں ہے، اللہ تعالیٰ فرمانا کہ ایسی لغو قسم کو میں نہیں پکڑوں گا، لیکن البتہ یو آخذو وہ پکڑے گا، وہ گرفت کرے گا، کم تمہاری بیمار اصابت قلوبکم جو تمہارے دلوں نے کمایا، یعنی جو تم قسم اپنے دل سے کہو گے، قصد کرو گے، اس پہ پکڑے گا اللہ پاک، یہ جو قلوب ہے، جمع ہے قلب کی، جمع مقصر ہے، اور اسی وجہ سے جو فعل آیا ہے وہ کون سا فعل ہے، مؤنث، کون سا فعل ہے، مؤنث، اس قلوب میں سے لوگ جب تک آپ اپنی قسم جو ہے وہ دل سے نہیں کھائیں گے، اللہ پاک نہیں پکڑے گا، تو اس آیت سے ہمیں کیا پتا چل رہا ہے کہ بھائی آپ ایویں ہی قسمیں لے جا رہے ہیں، ایویں قسم مت کھایا کرو، یعنی بے لگ بے سوچ سمجھے کوئی قسمیں نہ کھایا کرو، بہرحال وہاں پر اللہ آپ کو نہیں پکڑے گا، لیکن اگر آپ نے قسم کھا لی اپنے دل سے قسم، تو پھر اللہ پاک پکڑے گا، کیونکہ واللہ غفور حلیم، اللہ پاک مانے گا ان کو تو آج باقی ہے قسم کھانے کی، تو میں تو حلیم ہوں نا، اللہ پاک مانے گا میں تو حلیم ہوں، میں تو بردبار ہوں، میں تو برداشت کروں گا، میں بخشنے والا، اللہ کہتے ہیں میں بخشنے والا بھی ہوں اور بردبار بھی ہوں، یہ دو آیتیں تھیں قسموں کے لیے، سر اگلی پلیز، اچھا اب آپ یہ جملہ آج شروع ہو رہی ہے مرتبہ جاری سے، یہاں سے لے کر یہاں تک یہ خبر ہے، تربوسو اربات اشر، یہ ہے مبتدا موخرا، تو کہتے ہیں مبتدا موخرا، بعد میں آنے والا مبتدا، جو پہلے والا وہ کیا ہے، وہ قائم مقام خبر ہے، اچھا سنیں، اس کی یہاں خبر اویلیبل نہیں ہے، یہاں پر خبر نہیں ہے، خبر نہیں، اور جو جملہ سے آیا ہے وہ قائم مقام خبر بن گیا ہے، سنیں، للذین ان لوگوں کے لیے جو یولون، یہ جو لفظ یولون ہے یہ ہے اللہ فیض میں حمزہ لام واو، الون جو ہے وہ اس میں کوتاہی کرنا، جب یہ اپنا کیا مادہ جائے گا باب فعل نے، تو اس کا مطلب بنتا ہے یہ آ گیا الون، اور یہ ہے ایلان، یہ باب فعل کا مسئلہ ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ کوتاہی کرنے کا عہد کرنا، کیا کرنا، کوتاہی کرنے کا عہد کرنا، یا کوئی کام نہ کرنے کی عزم کھانا، یہ اس آیت میں آ رہا ہے، اور یہ بہت ہی کہنا ہے اہم، بڑی اہم اہم آیت ہے، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اشہر جمع ہے شہر کی، اپنا جمع مہینے، اور اربع چار، تربس یہ مصدر ہے، اس کا جو مادہ ہے وہ ہے را با سوار، اور تربس انتظار کرنا مہلت، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ چار مہینے کی مہلت ہے، کس بات کی، وہ خبر معروف ہے، آگے آ جائے کہ ان لوگوں کے لیے جو یولون، اچھا یہ جو ہے نا یولون، یہ اس کا باب افعال ہے، اس کا یہ لفظ اصل بنتا ہے یو لی یولا، جب دو حرف اکٹھے ہو جائے تو ایک ڈراپ کر دو، یہ ڈراپ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اب پیچھے پہ آ گئی یہ بن گیا یو لونا، وہ لوگ جو عہد کر لیں قطع تعلقی کا، کس سے، جو لوگ عہد کر لیں قطع تعلقی کا، کس سے، من نسائہم اپنی عورتوں سے،
جو لوگ اپنی عورتوں سے علیحدہ رہ لے گا اپنا تانگی کر لیں یا تو عہد کر لیں یا وہ قسم کھا لیں تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے لیے مہلت ہے کتنی؟ 4 مہینے کی. ایسے لوگوں کے لیے مہلت ہے 4 مہینے کی کہ 4 مہینے کے اندر اندر یا تو وہ رجوع کر لیں آپ میں سلاح کر لیں ورنہ طلاق دینی پڑے گی. یہ اگلی آیت میں آگے چیز آ رہی ہے. اچھا فائن فائن یہ آگے شرط فائن فاؤ اگر وہ لوٹے یہ جو ہے نا فاؤ یہ والا یہ فا یا حمزہ یہ سما کا ہے اور فا آ جو ہے وہ بادی ہے اور اسی طرح جو ہے وہ فاؤ جمع کا چیز ہے بادی جمع ہو گیا ہے. اگر وہ لوٹے اگر وہ یہ والا جمع سیکھا ہے اگر وہ لوٹے یعنی واپس آ گئے اپنی اپنی جگہ دے اپنے ٹھکانے دے تو پھر کیا ہوگا؟ جواب آ رہا ہے فَإِنَّ اللَّهَ تو سن لو کہ اللہ جو ہے غفور الرحیم پھر تمہیں اللہ معاف کرنے والا ہے بخشنے والا ہے رحم کرنے والا ہے. تو یہاں پر یہ سبق مل رہا ہے کہ بھئی بہتر یہ ہے کہ تم واپس آ جاؤ اگر تمہاری دکان ترقی ہوئی ہے تو مل بیٹھو دوبارہ کے دور پہ نہ پہنچے. تو یہاں اللہ آپ کو گنجائش دے رہا ہے مول دے رہا ہے 4 مہینے کی. جو اگلی آیت ہے وہ سخت آ رہی ہے چھٹی سی. ہاں اللہ پاک اگلی آیت میں سن لو اے اس پر سن لو وَإِنْ عَزَمُوا طَلَاقَ اگر وہ طلاق ادا کر ہی لیں 4 مہینے لنگ ہے نہیں ہو رہا آپ سے گزرا ہوا نہیں بار ملاقات ہوئی ان کی تو پھر کیا ہوگا؟ اگر وہ طلاق کا ارادہ کر ہی لیں تو فَإِنَّ اللَّهَ تو پھر اللہ پاک کیا ہے؟ سمیع العلیم وہ سب سے زیادہ سننے والا ہے سب سے زیادہ علم والا ہے. تو خدا کے لیے اگر کہیں ہے ہوئے ہے تو کوئی بیچ میں اپراتی سے آدمی مل کے ان کی سلاح کرا دیا کرو ود ان 4 منتھ. اگر 4 منتھ لنگ گئے تو اللہ کا حوالہ ہے کہ بس کام ختم ہو گیا. تھینک یو ویری مچ. لاک اللہ. میرا نام محمد الحسن ہے اور میں شیخ خلیفہ بن زید النہیان میڈیکل انجینئرنگ کالج میں ایم بی بی ایس فرسٹ ایئر میں پڑھتا ہوں. قاضی صاحب کے پاس میں سفانہ وغیرہ پڑھنے آیا تھا. بس بات سلجھاؤ نا ان کو. یہ سوال ہے تو میں سے بہتر شخص وہ ہے جو خود کو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. میں نے الحمدللہ بہت پہلے ہی سیکھنا شروع کیا تھا اور ہمارے استاد صاحب تھے وہ مدینہ یونیورسٹی سعودی عربیہ سے پڑھے ہوئے تھے ان سے میں نے عربی کی بیسکس مطلب پڑھنا شروع کی. الحمدللہ پورے قرآن کا ترجمہ پڑھ چکا ہوں. اس کے علاوہ کئی تفاسیر پہ کثیر احسن البیان اور دیگر تفاسیر بھی پڑھی ہیں. مطلب صرف نحو میں بس اتنی مہارت نہیں تھی تو تھوڑا سا ریویژن اور تھوڑی سی مزید امپروومنٹ کے لیے کیونکہ انسان کو ہر موڑ پہ ہر جگہ پہ امپروومنٹ کی گنجائش رہتی ہے بہتری کی گنجائش رہتی ہے. تو میرے ابا جی آتے تھے غازی صاحب کے پاس تو وہ بھی تعریف کرتے تھے کہ اچھا پڑھاتے ہیں تو میں بھی آنے لگ گیا. تو واقعی مزہ آتا ہے جب ہم سب نام وغیرہ پڑھتے ہیں. تو غازی صاحب بڑے ایسے سے کہہ رہے تھے کہ آپ سنڈے کو آیا کریں. میں ایکچولی ذرا بزی ہوتا ہوں ہر منڈے کو ہمارے گولیوں کو ٹیسٹ ہوتا ہے تو آنا ذرا مشکل ہوتا ہے. آج ذرا غازی صاحب نے زور دے کے کہا تھا تو پھر میں تشریف لے گیا. کسی کام کے کرنے ہونے یا سہنے کو ڈسکرائب کرتا ہے یعنی کسی کام وہ لفظ جس سے کسی کام کا کرنا ہونا یا سہنا زمانے کے اعتبار سے ظاہر ہو اسے فعل کہتے ہیں. فعل کو سمجھنے کے لیے آپ کو کچھ چیزیں اس سے قبل سمجھنے کی ضرورت ہے. مادہ، وزن اور اس کے بعد پھر آپ فعل سمجھ سکتے ہیں. مادہ کہتے ہیں کہ ذخیرہ الفاظ میں موجود جو مشترک حروف ہوتے ہیں انہیں مادہ کہا جاتا ہے. مثال کے طور پہ آپ کے پاس ایک ذخیرہ الفاظ ہے عالمہ سوری اسی طرح علم اسی طرح مثلا عالم معلوم اینڈ سو. تو ان سب میں ذخیرہ الفاظ میں جو مشترک الفاظ ہے وہ ہے عین لام اور میم. اسے ہم اس کا مادہ کہیں گے. مادہ جاننے کے لیے ذخیرہ الفاظ کا ہونا ضروری ہے کہ جب تک ذخیرہ الفاظ نہیں ہوں گے آپ کے پاس ایک نالج ایک وکیبلری نہیں ہوگی تب تک آپ کسی لفظ کا مادہ کیسے بتا سکتے ہیں.
دوسری بات یہ معلوم ہونی چاہیے کہ مادہ کے جتنے بھی حروف ہوتے ہیں انہیں جدا جدا پڑھا جاتا ہے. تیسری بات یہ معلوم ہونی چاہیے کہ یہی مادہ جو ہوتا ہے اسی کو مختلف مطلب اوزان کے مطابق مختلف حروف بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. وزن وہ سانچے ہیں جس کے مطابق اس مادے کو استعمال کیا جاتا ہے. جیسا کہ میں نے کہا کہ مادے کو استعمال کیا جاتا ہے مختلف انداز سے مختلف حروف بنانے کے لیے, تو وہ جو مختلف انداز ہیں, وہ جو مختلف سانچے ہیں جس کے مطابق مادہ الفاظ میں تبدیل ہوتا ہے, انہیں ہم اوزان کہتے ہیں. بنیادی طور پر فعل ماضی معروف کے تین اوزان ہیں, فاعل, فاعلہ اور فاعلہ. تمام ماضی معروف کے واحد کے جو افعال ہیں وہ تینوں اسی پر پورے اترتے ہیں. اس کے بعد ہم فعل ماضی معروف جسے ثلاثی مجرد یا ماضی مطلق بھی کہا جاتا ہے اس کو سیکھنے کے قابل ہوتے ہیں. فعل ماضی کے معروف میں تین الفاظ ہیں, ان کا مادہ یعنی فا عائلا اور اس کا وزن فاعلا فاعلا یا فاعلا. یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ عربی میں ہر فعل کے اندر فاعل محذوف ہوتا ہے, یعنی کہ ہر فعل کے اندر اس کا کام کرنے والا موجود ہوتا ہے. اگر کام کرنے والے کا ذکر نہ ہو تو یہ جس انڈرسٹوڈ کہ کوئی تو ہے, کیونکہ کوئی بھی فعل خود بخود سرزد نہیں ہوتا. ہم ایک معمولی سا مثلا میں یہ لکھ رہا ہوں, کوئی بہت بڑی شے نہیں ہے لیکن یہ بھی خود بخود نہیں ساری جان پاتی. ایون ہوا چلتی ہے, ہمیں لگتا ہے کہ معمولی سی بات ہے لیکن اس کے پیچھے بھی ایک پوری سائنس ہے. It does not happen on its own. جیسا لارڈ کیلوین کا بھی بتاؤ, سیکنڈ لا آف تھرمو ڈائنامکس ہے کہ نتھنگ کمز انٹو بینگ اور سٹورمز اٹس سیلف, اور اس کا جو نیوٹن کا فرسٹ لا آف موشن بھی ہے کہ کوئی بھی چیز از خود ساری جان نہیں پاتی جب تک کہ اس کا کرنے والا موجود نہ ہو. اسی طرح کوئی فیل بھی از خود ساری جان نہیں پاتا, اور عربی میں ہر فعل کے اندر اس کا کرنے والا موجود ہوتا ہے. مثلا فاعلہ کا اگر ہم ترجمہ کریں گے یا فاعلہ یا فاعلہ کا ترجمہ کریں گے تو ہم کہیں گے اس ایک مرد نے کام کیا. ایک مرد آپ کو سمجھانے کے لیے کہا ہے وغیرہ, اٹ از انڈرسٹوڈ کہ اس مرد, ہم کہتے ہیں اس نے کام کیا, اینڈ اٹ از انڈرسٹوڈ کہ وہ ایک مرد ہے کرنے والا. فعل ماضی معروف کی گردان آپ کو معلوم ہونی چاہیے کیونکہ یہ وہ سانچے ہیں. اب اس کو تھوڑا بہت یاد کرنا پڑتا ہے. جیسا ہمارے استاد صاحب کہتے تھے کہ اگر کانسیپٹ نہیں ہوتا تو محدثین نہ آتے, اور اگر رٹا نہ ہوتا تو حافظ نہیں آتے. تو رٹا اور کانسیپٹ دونوں چیزیں ضروری. زبردست, ماشاء اللہ. مذکر واحد غائب,
اور اس کے مطابق آپ کا ترجمہ بہت آسانی سے کر سکتے ہیں. ماضی یعنی کہ گزرے زمانے کا کام ہے, مذکر یعنی کہ وہ ایک وہ مائل ہے, ٹھیک ہے, واحد کا مطلب کہ وہ ایک مائل ہے, اور غائب کا مطلب ہے کہ وہ کوئی مائل ہے کہ جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں وہ یہاں موجود نہیں ہے. تھرڈ پرسن, ٹھیک ہے, یعنی کہ اس کا ترجمہ کریں تو اس ایک مرد نے کام کیا, فعل فعل فعلو فعلت فعلتا فعلنا فعلتا فعلتما فعلتم فعلتي فعلتما فعلتن فعلت فعلنا اچھا جیسا کہ میں نے ابھی کہا کہ سیگا کیا ہوتا ہے, کسی فعل کا نام جو گردان کی مدد سے نکالا جائے جو اس کی ضمیر کے مطابق. اچھا یہ گردان تو آپ کو یاد کرنی پڑے گی, جیسا کہ میں نے کہا کیونکہ یہ اوزان ہے, یہ مختلف اوزان ہے, یہ وزن تھا ماضی مذکر واحد غائب کا, اسی طرح یہ وزن ہے ماضی مذکر تثنیہ غائب کا, تو یہ تمام اوزان آپ کو یاد کرنے پڑیں گے. دیز نو دا سولوشن. ہاں یاد کرنے کے لیے کچھ نمونے ہو سکتے ہیں, ابھی بتاتا ہوں. اچھا میں یہ کہہ رہا تھا کہ صیغہ کسی بھی فعل کا وہ نام ہوتا ہے گردان کے مدد سے نکالا جائے جو اس کی ضمیر کے مطابق ہو. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ضمیر کون سی ہے اس میں جس کے مطابق ہم اس کا نام بتا رہے ہیں, ضمیر کون سی ہے, کیسے پتا چلا کہ یہ فاعلہ تثنیہ ہے, کیسے پتا چلا فاعلو جمع ہے, کیسے پتا چلا کہ یہ فاعلہ جو ہے یہ مؤنث ہے اور تثنیہ ہے اور غائب ہے. تو ضمیر جیسا کہ آپ لوگ پڑھ چکے ہیں, ویسے آئی اسیوم کیا پڑھ چکے ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ فیل پڑھنے کے لیے یہ تو معلوم ہونے ہی چاہیے. ضمیر دو قسم کی ہوتی ہیں, جڑ کے آنے والی اور ایک علیحدہ آنے والی. جڑ کے آنے والی ضمیروں کی آگے سے تین قسمیں ہوتی ہیں, فاعلی, مفعولی اور اضافی, جبکہ علیحدہ آنے والی ضمیروں کی دو ہی قسمیں ہوتی ہیں, فاعلی اور مفعولی. اس سے پوچھنے والے نے پوچھا کہ اس کی اضافی حالت کیوں نہیں ہوتی, تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے اضافی حالت آتی ہے حرف اجہار کے ساتھ ملنے کے بعد, تو علیحدہ آنے والی تو علیحدہ آتی ہے, نہ اس کے ساتھ حرف اجہار ملے گا نہ اس کے ساتھ اضافی حالت آئے گی. اچھا جڑ کے آنے والی زمینیں فاعلی حالت میں دو طرح کی ہوتی ہیں, ایک مستتر اور ایک بارز. مستتر یعنی چھپی ہو, ستارا اس نے چھپایا, ٹھیک ہے, مستتر جو چھپی ہو, بارز یعنی کہ جو ظاہر ہو. اب اس میں جو الف ہے نا یہ اس کی ضمیر ہے, یہ جو لو یہ جو او کی آواز ہے یہ اس کی ضمیر ہے, اسی طرح اس میں تا نا اینڈ سو. یہ سب اس کی بارز ضمیریں ہیں. ہاں یہ دو جو اوزان ہیں اس میں ضمیر غائب ہے, اس میں زمین معلوم نہیں ہوتی, تو اس کی زمین چھپی ہوئی ہے ہوا فاعل اس ایک معنی نے کہا ہوا. اسی طرح میں ہیا فاعل وہ زمین غائب ہے. سوال یہ بھی بن سکتا ہے کہ اس میں بھی تو تے موجود ہے, چلیں اس میں تو کچھ موجود نہیں ہے جس کی وجہ سے ہم کچھ کہہ سکیں, اور فیل ہوتا بھی فاعلی حالت میں, یہاں پہ فاعلی حالت بھی دیکھنے میں نظر نہیں آ رہی, تو ہم کیسے یہ اسیوم کریں, تو اس کی تو سمجھ آتی ہے. آپ پوچھنے والے یہ پوچھ سکتے ہیں کہ اس میں تو فاعل کے آگے تے ایڈ ہے, پھر بھی آپ یہ کہتے ہیں کہ اس کی زمین غائب ہے کیوں؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ اس تے کی اپنی کوئی آواز نہیں ہے, یہ تے کیا ہے ساکن ہے, جب وہ ساکن ہے تو اس کی اپنی آواز نہیں ہے, جب اپنی آواز نہیں ہے تو ہم اس کو زمین کیسے کہہ سکتے ہیں, وہ تو اس کے ساتھ مل کے آیا ہے. اگر آپ اس کی اپنی آواز نکال کے دکھا دیں, تے ساکن کی آواز نکال کے دکھا دیں, تو ہم اس کو بھی بارے زمین کہہ دیں. کوئی ہے جو تے ساکن کی آواز نکال سکتے ہیں؟ جب تک ساکن ہے وہ اس سے پچھلے والے حقیقت والے لفظ سے نہ ملا کے پایا جائے اس کی آواز ہی نہیں بنتی, اسی وجہ سے ہم اس کو بارز زمین نہیں کہتے, بلکہ ہم اسے اس کی زمین کو بھی مستتر شمار کرتے ہیں, یہ فاعل.
یہ بات مزے سے شروع ہوئی تھی کہ مجھے عربی پڑھنے کا بڑا مزہ آ رہا ہے, بات ختم آ گیا. اللہ تعالی نے ہر چیز میں مزہ رکھا اور انسان اس لذت حاصل کرنے کے لیے اس عمل کو کر رہا ہے. لذت تو وقتی طور پہ ہوتی ہے اور اس سے جو مقصد حاصل ہو رہا ہوتا ہے وہ بہت بہت ہی یعنی بے پایا ہوتا ہے. لذت رکھی اس لیے تھی. آپ نے سنا انہوں نے کہا کہ مجھے مزہ آ رہا ہے, عربی سیکھنے کا مزہ آ رہا ہے. وہ کلا میں ایک کلاس پڑھا رہا تھا تو جج صاحب کے پاس پیشی کے بعد ایک وکیل صاحب آ گئے, آ کے بیٹھے. پہلی نشستی آئے روال امی میں آئے تھکے ہوئے, آ کے دیکھا تو پانچ دس منٹ انہوں نے سنا. بعد میں کہنا ہے قاری صاحب مزہ بڑا آیا. میں کہہ یہ تھی شادی مزہ نہیں کیتی سی. بس اسی میں ان کا جواب تھا. مزہ ہے, پیچھے مقصد ہے بچا. اگر وہ مقصد سامنے نہ رہا مزہ رہا خطرناک ہو جائے گا. تو یہ اللہ تعالیٰ آپ کو قبول کرے. مجھے خوشی ہوئی ہے کہ آپ نے اتنا اچھا میسج پڑھایا اور بڑے چند دنوں میں. اور یہ آپ نے سنا کہ کہتے ہیں کہ میں نے قرآن مجید کا سارا ترجمہ سیکھا ہوا ہے اور احادیث بھی ساری سیکھی ہوئی ہیں, پھر بھی یہ کمی رہ گئی تھی کہ جب تک وہ قاعدے اور کلیے اور پہاڑے ضابطہ اصول نہ سیکھے اس وقت تک وہ کانفیڈینس نہیں آتا کہ میں بات صحیح کر رہا ہوں یا غلط کر رہا ہوں. اتنی جنم بات کر کے گئے ہیں کہ وہ تا کے اوپر جزم ہے آپ آواز سنا دیں. اگر آپ اس کی آواز سنا سکتے ہیں تو میں اس کو ضمیر مان دیتا ہوں. بہت خوب بہت خوب. اگر آپ اس کی آواز نہیں جزم کی آواز نہیں سنا سکتے تو میں اس کو ضمیر نہیں مانتا. جتنے کانفیڈینس سے بات کی ہے شاباش, مجھے خوشی ہوئی کہ ایسے بچے جو شوق سے آ رہے ہوں وہ کوئی تبدیلی لائیں گے. تبدیلی یہ ہے آپ نے کہا نا کہ قاری صاحب نے آج بڑا زور دیا تو میں آیا. بچہ یہ زور نہیں ہے, یہ میرا شوق ہے. میں شوق سے کام کروں گا. اللہ والا ہوتا ہی شوق والا ہے. شوق کے بغیر کون اللہ والا ہوا؟ میں تو نہیں مانتا, میں تو مانتا ہی نہیں. شوق کے بغیر کوئی کام کر سکتا ہے؟ مجھے موبائل نہیں چلانا آتا اور میں نے موبائل یہاں آپ کو بچہ نام کیا ہے؟ احمد. یہ انور صاحب تصویر یہاں دے رہے تھے اور میں نے آن کر کے دے دیا, تصویر لے لیا جو بچے کی رات پڑھ رہے تھے. اب وہ بار بار بند ہو رہا تھا موبائل, بار بار بند ہو رہا تھا. مجھے نہیں پتا کیوں بند ہو رہا تھا, میں تو ادھر کھڑا تھا. احمد کو پتا تھا یہ کیوں بند ہو رہا ہے. اب شوق کی بات دیکھیے, احمد نے فوراً موبائل پہ انگلی لگائی اور وہ آن رہا. شوق سے بات آگے نکلتی ہے, شوق سے بات اللہ انسان اللہ والا بنتا ہے ورنہ نہیں بنتا. مارے بندی کی تو اطاعت قبول کرتا ہی نہیں, مجبوری کے تو مانتا ہی نہیں, تو شوق سے مانتا ہے. بات ایسے ہی لمبی ہو رہی ہے, سوری انسان اس بات لمبی پر بھی شکریہ, سننے پر بھی شکریہ. میں کیا کروں, میری مجبوری ہے. یہ اگر اللہ کو بندگی قبول ہوتی فرشتوں کی, یہ انسان کبھی نہ بناتا. اور انی عالم مارا تھا رہا ہوں, اس نے کہا جو میں جانتا ہوں تم جانتے ہی ہو.
مجھے تو ان لوگوں کی بندگی چاہیے جن کو میں ان کی مرضی دوں, اور مرضی کے ہوتے ہوئے اپنی مرضی کے خلاف میری اطاعت کریں, میری بندگی کریں. علامہ نے اس پہ شعر بولا کیا خوبصورت, آپ نے تو کبھی سنا ہی نہیں ہوگا, سنا ہوگا تو کبھی غور ہی نہیں کیا ہوگا. اپنے من میں ڈوب کر پا جا سڑا دے زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا تو نہ بن, اپنا تو بن. اسے آپ کیا مراد لے رہے ہوں گے, میں جو مراد لے رہا ہوں, اپنے نظام میں جھانکو. شاگرد کی اپنی مرضی ہے, اپنی مرضی کے خلاف اپنے استاد کا کام مان. بیٹے کی اپنی مرضی ہے اور وہ اپنی مرضی کے خلاف اپنے والد کا کہا مان رہا ہے. بیوی کی اپنی مرضی ہے اور اپنی مرضی کے ہوتے ہوئے اپنی مرضی کے خلاف اپنے شوہر کا کہا مان رہی تھی. یہ نظام ہے اس کا. آپ جاتے ہوئے میں نے فلیکس لکھا ہوا ہے, اس کو پڑھ کے کہ اپنی مرضی کے خلاف اللہ کی اطاعت کرنی, اور پھر کیسے کرنی ہے, خوش دلی سے, آمادگی سے, آزاد مرضی سے, اسی کو اطاعت کرتے ہیں. اطاعت ہے یہ بچہ کچھ کسی کے کہنے پر کیا ہوا, نہیں نہیں نہیں, صرف راستہ دکھانا ہوتا ہے, بات خود کرنا ہوتا ہے. کرکٹ کھیلنے والا بہترین پلیئر وہ ہوتا ہے جو خود میدان میں اترتا ہے, جس کے گھر میں باہر دستک دینے والے ہوں آؤ کھیلو, اسے کبھی نہیں کھیلنا. کیا خیال ہے سر, یہ آزاد مرضی کی بات کر رہا ہوں, اسے بچے کے مزے سے میں یہاں تک آیا. کہا جی مجھے عربی پڑھنے میں مزہ ہے, بتا نہیں یہ مشن ہے. مجھے کون ادھر لے کے آیا, مجھے کون صبح فجر ہوتے ہوئے اٹھاتا ہے, کوئی نہیں اٹھاتا, خود بخود چلو, خود بخود چلو. مجھے تو بھینک آ جائے, بھینک سمجھتے ہیں قرآن میں, یہ بھینک کا لفظ موجود ہے. بس آواز آ جائے کہ یہ میں نے پڑھنا ہے تو میں حاضر, میں تو اللہ کا سپاہی ہوں, آپ بھی سپاہی بن گئے, یہاں مجھ سے آگے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں شاباشوں کے. اللہ تعالیٰ ان کے علم میں اور ان کے عمل میں اور ان کی محنت میں اور اللہ تعالیٰ کا فضل کیا. آج کا سبق کہ انور صاحب نے اس پر سیر حاصل بات کی ہے, لیکن میرا کوئی اینگل اور ہے, میں اس کو کسی اور انداز سے سمجھتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسالونک عن المحیض قل هو اذى فاعتزلوا النساء في المحیض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربصوا أربعة أشهر فإن فاؤوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آمين يا رب العالمين. یہ کرنٹ بات ہے, حالات حاضرہ ہے. یہ طلاق ایک ایسا عمل ہے جو اللہ کو بڑا ناگوار ہے, ناپسند ہے, لیکن قرآن مجید کو ہم دیکھتے ہیں اور
बड़ा कंट्रोवर्शियल है, तो तीन तलाक के पहले दे दे ना कैसे दी, फिर वो अपना घर बसा ले, आज ऐसा हो रहा है ना, ये करंट इशू है। कुरान मजीद का उसलूब देखिए कैसा है, कुरान मजीद अपने उसलूब में एक रुकू में अक्सर औकात एक बात मुकम्मल कर देता है, बाद औकात तो तीन रुकूओं में बात मुकम्मल करता है, बाद औकात उसकी तमहीन बांधता है और मरकजी मजमून कहीं आगे होता है, इंसान का जेन साजी करते करते उस सतसता पर लेकर आकर वो हुक्म सुना रहा होता है, आप देखेंगे। और ये जो मजमून है ये तीन रुकुओं पर मुश्तमिल है, और इसका मरकजी मजमून है तलाक, कैसे तुमने तलाक देनी है। लेकिन इसका उसलूब बड़ा दिलचस्प है, इसमें जैसे होता है ना अजमाली तौर पर किसी बात को कह देना तो फिर आगे बात शुरू करना, ये है वो बात। आप कहीं सैर के लिए दोस्तों के साथ गए हैं, वापस आए हैं, आपने तबसरा शुरू किया है तो अजमाली तौर पर कुछ बात कह दी, पर चलो ये उसमें दिलचस्पी पैदा हो जाए और बात अपनी सामने आ जाए कि ये बात थी। बिल्कुल ये यहां तक जो आयात हमने पढ़ी है ये तलाक के मज़मून में अजमाली तौर पर पहले सारी बात कह दी, उसके बाद इसका मज़मून शुरू होगा। अब क्या हुआ, हुआ यह है कि पहली बात कही गई है कसम खा लो, तलाक नहीं देना, नाचाकी है तो कसम खा लो, और उससे पहले बात की थी कि लव बातें जो है अल्लाह ताला उनकी गिरफ्त नहीं करता, लव फजूल बेहुदा लायानी इनकी गिरफ्त नहीं करता, बात ये थी। देखिए कैसा नक्शा खींच रहा कुरान जी, मैंने दो तीन ही लफ्ज बोले कुरान ने, दो तीन ही लफ्ज लिखे हुए, घर में बोल की वजह से तो नाचाकी हो रही होती है, बोल की वजह से फजूलियात चल रही होती है, बोल की वजह से तो इंसान ने दिनों से दूर होता करा गया, एक बोल ही तो है फजूलियात जिसके लायानी मातिम बातें हों, फजूल हद तक इज्जत होती है। एक आदमी का तकिया कराम ही अगर कसम है तो उसकी गिरफ्त नहीं होगी। आपने देखा होगा अक्सर का ऐसा होता है कि आदमी अपनी गुफ्तगू में गाली को लेके आ रहा होता है, उसका तकिया कराम, और कभी आप उसको निशान उसकी निशान नहीं करे कि क्या कर रहे हो यार, गाली निकाल, कहते मैंने तो नहीं गाली निकाली, वो बेसाख्ता उससे निकल आती है। अक्सर औकात ऐसा होता है कि बात को जोड़ने के लिए कुछ और नहीं हो रहा होता तो वो जुमला बीच में ले आता है। तो ऐसी बातें जो यानी बेसाख्ता से निकल जाए, तकिया कलाम का हिस्सा बन जाए, उनकी गिरफ्त नहीं है। हम आमतौर पर कह रहे होते हैं बेटा ये काम कर लो, बेटा ये काम कर लो, बेटा ये काम कर लो कह रहे होते हैं, और अगर कहीं सोच कर हम कहें किसी को बेटा तो फिर आपका क्या कहना, बात दूर निकल गई क्या नहीं। तो देखिए तमहीद कुरान ने यहां से बांधी है, और उसके बाद कहा कि अगर ज्यादा नाचाकी हो जाए तो फिर कसम खा, हालांकि कसम भी बड़ी खतरनाक चीज है, कसम का कफारा है सूरह मायदा में आप देखते हैं। अब कसम खाने के बाद क्या है, कसम खाई है बीवी के पास ना जाने की, घर उसी तरह बस रहा है, आपने उसी तरह ही खर्च अखराजात पूरे करने हैं, लेकिन सिर्फ करीब ना जाने की कसम खानी है। फिर अगर चार माह इसी सिलसिले में गुजर गए तो ऑटोमेटिक तलाक होगा, जब आपने अजम कर लिया तो आपने मना दिया। अब मैं कहता हूं कि उसकी अगर उसने तीन हैज तक चार मतलब तीन हैज उसने इंतजार करना है, तो अब तीन हैज उसने इंतजार करना है तो शौहर ने अब शौहर को नहीं रहा, भक्ति तौर पर मैं उसको शौहर कह रहा हूं, घर वाले ने
उसका नान नुफका रोटी कपड़ा बच्चों की फीसें देखभाल करते रहना है और अकड़ ठिकाने आ जाते। जिस काम के लिए घर बसाया था वो तो काम हो नहीं रहा, बच्चे बैठे तो सर में दर्द है कि मैं इसका खर्चा पूरा करूं। अभी सर कसम खाई है ना, इस सिनेरियो में मुझे बताएं तलाक होगी। अगर किसी ने कुरान पढ़ाओ, कुरान समझाओ तो तलाक होगी, हमारे माशरे में तलाक होगी नहीं होगी? तलाक तो हमेशा गुस्से में होती है, तो गुस्सा बातों से आता है, फजूलियात से आता है। तो जो इंसान गुस्से में हुआ तो कसम खा ली ना जाने की, अब चार माह पहले तो उसको दोगुना खर्चा बचा दो। जिस काम के लिए घर बसाया वो तो काम हो नहीं रहा, खर्चा देना पड़ रहा है चार माह, बेचारे बताए तलाक हो। ये है इसमें बुनियादी नुकता, हो सकती नहीं है। बताइए मंत्री तौर पर आप समझते हैं बात नहीं, आपको बात समझ आ गई कि कुरान की पहली आयत है जहां उसने कहा क्या तुमने ऐसा कर लिया था। मेरा सबक इतना ही था, मैंने बात जरा मुख्तसर करके की है, बात आपको समझा दी है, बात इंशाल्लाह ठीक होगी सर। हाँ अगर कोई सवाल है तो जरूर कर लें ताकि सवाल निकल कर सामने आ जाए। सवाल करे सर इसमें एक बात और है जो आपने पूछी नहीं है। देखिए बड़ी दिलचस्प बात है, अल्लाह गफूर हलीम, कुरान में से भी कुरान में जब बात कर रहा होता है ना तो जहाँ बात मुकम्मल करता है बात मुकम्मल करता है कहता अल्लाह हलीम है, अल्लाह बुर्दबार है। ए अहले ईमान तुम जब अपना जिंदगी गुजारो तो तुम्हारे अंदर भी वो सिफात मौजूद होनी चाहिए हलीम, कि तुम फजूलियात बातें ना करो, कसमें ना खा लो। इससे पहले था कि मैं नेकी का काम नहीं करूंगा तो कसम खा ली, तो उसमें भी आपने सही रास्ता बात की है। तो ये बात यहाँ हो रही थी कि तुम अल्लाह ऐसी कसमों को पकड़ेगा जो तुमने सोच साथ कर खाई होंगी, तो अल्लाह गफूर हलीम है, तो तुम भी बर्दाश्त करो, तहम्मुल करो और हलीमी से काम। तो ये इसमें मौजूद थी बात। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. اب تک جو ہم نے پڑھا تھا ہم نے مرکبات شروع کیے تھے اور اس میں ہم نے دیکھا تھا کہ مرکب میں ایک تھا مرکب ناقص اور ایک تھا مرکب تام. مرکب ناقص وہ ہے جب ہم مرکب کی بات کرتے ہیں مرکب تو جس طرح لفظ ظاہر ہے اس میں دو الفاظ شامل ہوں گے دو یا دو سے زیادہ، مفرد ایک مرکب دو یا دو سے زیادہ. تھوڑا سا میں ریوائز کر دیتا ہوں، مرکب ناقص کا مطلب یہ تھا کہ جب دو یا دو سے زیادہ دو الفاظ استعمال یوز ہوئے لیکن بات مکمل نہ ہوئی اس کو ہم کہتے ہیں ناقص. تام کا مطلب ہوتا ہے مکمل، اس کا مطلب سے ہے کہ جب دو الفاظ ملیں گے لیکن بات مکمل ہو جائے گی اس کو ہم کہتے ہیں مرکب تام. جب بات مکمل ہوگی اس کا مطلب یہ ہے کہ لوجیکلی آپ دیکھیں تو وہ جملہ بن گیا. اگر میں نے بات کہہ دی کہ حامد آ گیا، بات پوری ہو گئی، میں نے کھانا کھا لیا، بات پوری ہو گئی، تو یہ جملہ بن گیا.
جملہ عربی زبان میں جملہ اسمیہ، وہ جملہ جو اسم سے شروع ہو اس کو ہم جملہ اسمیہ کہتے ہیں، تام بات مکمل ہو جائے اس کے بعد جو جملہ ہوگا وہ جملہ اسمیہ بھی ہو سکتا ہے اور فعلیہ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ ہم اسم پڑھ رہے ہیں اور اسی کو کنٹینیو کر رہے ہیں، وہ والا جملہ جو اسم سے شروع ہوگا اس کو جملہ اسمیہ کہتے ہیں۔ جملہ اسمیہ کے دو جز ہوتے ہیں، مبتدا خبر، مبتدا جس سے ابتدا کی جائے اور خبر جو اس کے بارے میں انفارمیشن دی جا رہی ہو اس کو ہم خبر کہتے ہیں۔ کچھ قواعد اس کے ہیں، جو مبتدا ہے وہ عام طور پر معرفہ ہوتا ہے اور جو خبر ہے وہ عام طور پر نکرہ ہوتی ہے۔ میں یہاں پہ لکھتا ہوں الرجل الصالح، ہم نے یہ رقم ناقص میں پڑھا تھا، یہ کیا تھا؟ کون سا رقم تھا؟ رقم ناقص تھا، اور کون سا رقم ناقص میں کون سی قسم تھی؟ اضافی توصیفی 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 کیوں تھی؟ توصیفی میں اس کی صرف بیان کی جاتی ہے، جو صرف ہوتی ہے وہ موصوف کے تابع ہوتی ہے۔ الرجل الصالح نیک آدمی، اسی کو اگر میں یہاں پہ الرجل جو خبر ہے صالح کر دوں گا تو خبر کیا بن گئی؟ نکرہ بن گئی۔ یہ کیا ہے؟ معرفہ، یہ ہے مبتدا، یہ اس کی خبر ہے، اس کا معنی کیا ہوگا؟ وہ آدمی نیک ہے، یہ پورا فقرہ بن گیا آدمی نیک ہے۔ پہلے کیا تھا؟ مرکب ناقص، لیکن جب ہم نے اس کو جملے میں تبدیل کیا تو اس کے دو جز آ گئے، مبتدا اور خبر، یہ مبتدا یہ خبر۔ مبتدا عام طور پر معرفہ ہوتی ہے اور یہ نکرہ ہوتی ہے، اس میں جملہ کمپلیٹ ہو گیا الرجل الصالح۔ دوسری چیز اس میں یہ ہے، مبتدا اور خبر دونوں رفیع حالت میں ہوتے ہیں، یہ اس میں دوسری چیز ہے کہ یہ دونوں رفیع حالت میں ہوں گے۔ ٹھیک، تیسری چیز، مبتدا اور خبر، یہ تو ہم نے یہاں پہ بتا دیا کہ یہ بھی مفرد ہے اور مفرد خبر ہے، یہ بھی ایک ہی رجل ہوئے پر سے، یہ مفرد ہے اور یہ بھی مفرد ہے۔ مرکب ناقص جو ہے وہ جملے بنانے میں، جملہ اسمیہ میں استعمال ہوتے ہیں۔ جو مبتدا ہے وہ بھی مرکب ناقص کا کوئی بھی مرکب اضافی ہے وہ بھی مبتدا آ سکتا ہے، جو خبر ہے وہ بھی آ سکتے ہیں۔ ہم نے شروع میں کہا تھا کہ جو مرکب ناقص ہے وہ آگے جملے بنانے میں استعمال ہوں گے، تو یہاں پہ اگر میں یہ کہہ دیتا ہوں کہ یہ آدمی نیک ہے، میں اس کا ترجمہ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ لمبا آدمی نیک ہے، ٹال مین، جو ٹال مین ہوگا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کس کے ساتھ ہے؟ یہ جو الرجل ہے یہ مبتدا ہے، الرجل مبتدا ہے، یہ آدمی نیک ہے۔ اگر میں یہاں پہ ایڈ کر دیتا ہوں تو یہاں پہ لمبا آدمی، تو بیسیکلی یہ کیا بن گیا؟ مرکب توصیفی بن جائے گا، کیونکہ یہ آدمی کی صفت ہے، آدمی کی صفت ہے، وہ مرکب توصیفی بن جائے گا۔ تو اسی کو اگر میں چینج کرنا چاہوں تو الرجل الطویل صالح، الرجل الطویل اگر میں یہاں پہ ایڈ کروں گا تو یہ کیا بن گیا؟ مرکب ناقص، مرکب توصیفی جو کہ مبتدا بن رہا ہے اور اس کی خبر جو ہے وہ مفردی مفرد ہے۔ تو جب ہم کنٹینیو چلیں گے اسٹیپ بائی اسٹیپ، ہم نے اسم سے سٹارٹ کیا، پھر ہم مرکبات میں آئے، پھر ہم نے ناقص پڑھا،
ناقص میں یہ بات جب کام میں ہے تو انہی کا استعمال ہو رہا ہے. جب تک ہمیں پرانا سارے کا سارا ریوائز ہمیں یاد نہیں ہوگا اس وقت تک ہمیں آگے سمجھ میں ہو سکتا ہے مشکل ہو, تو اس لیے یہ ساری چیزیں کنٹینیو استعمال ہو رہی ہیں. اچھا اس کے بعد جو مبتدا ہے وہ جتنے بھی ضمائر ہیں وہ بھی مبتدا ہو سکتے ہیں, اس میں اشارہ وہ مبتدا ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے تو یہ ہمارا ہے جملہ اس میں. جملہ اس میں ایک بڑا کمپریہنسو ٹاپک ہے جس کو مختلف حصوں میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے. اس میں سے ایک پارٹ یہ ہے کہ جملہ اس میں کے اندر تاکید, یعنی کسی بات کے اندر سٹریس کو کیسے پروڈیوس کیا جاتا ہے. تو ٹاپک کا نام بھی ہے جملہ اس میں کے اندر تاکید کا مقصد. جملہ اسمیہ میں تاکید کو لانے کے لیے جو لفظ استعمال کیے جاتے ہیں ان میں سب سے پہلے ہے انا. عام طور پر اس کا ترجمہ ہوتا ہے بے شک, یعنی نو ڈاؤٹ, اس میں کوئی شک نہیں انا. لیکن جب ہم انا کا استعمال کرتے ہیں تو کچھ اعرابی تبدیلی بھی لفظ کے اندر آ جاتی ہے. نیکسٹ اس کا سٹیٹمنٹ ہوتا ہے جب ہم انا کا استعمال کرتے ہیں تو مبتدا جو ہوتا ہے اس کا اعراب کیا چینج ہوتا ہے, وہ فائلی سے مفعولی کے اندر چینج ہو جاتا ہے. لیٹس سپوز فائلی کا اعراب ہوتا ہے ایک پیش یا دو پیشیں, ہم نے یہ سیکھا ہے. تو جو اعراب ہے وہ کنورٹ ہو جائے گا ایک زبر میں یا دو زبر میں. اس کی مثال ہم لیتے ہیں انا وعد اللہ. حق بے شک اللہ تعالی کا وعدہ سچا ہے. ایک اور سناریو اس کے اندر آ جاتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر ضمیر آ جائے, انا کے بعد ضمیر آ جائے تو کیا ہوگا. تو ضمیریں اپنی حالت بدلتی نہیں ہے, وہ انڈر فٹ جیسی ہیں, وہ ویسے ہی رہتی ہیں. انا حاضری تذکیرہ, انا بے شک حاضر یہ تذکیرہ یہ نصیحت ہے. حاضر اپنی جو ہے کنڈیشن یا اپنی جو حالت ہے اس کو چینج نہیں کرے گا, کیونکہ جو ضمیریں ہوتی ہیں یا جو اس میں ماتھا کی اقسام ہے اشارہ ہے ضمیریں ہیں اور اس میں مفعول ہے یہ مبنا ہوتے ہیں, یہ اپنی حالت کو چینج نہیں کرے. اس کے علاوہ کچھ اور الفاظ ہیں جو جملہ اسمیہ میں تاکید کے مفہوم کے لیے استعمال ہوتے ہیں, ان حروف کو مشبہ بالفعل کہتے ہیں. وہ کیا ہے وہ میں لکھ دیتا ہوں یہاں پہ. ان میں ایک تو انا ہے, انا کا انا, انا انا کا انا, لیتا لعل لکن. انا انا کا انا لیتا لعل لکن یہ وہ حروف ہے مشبہ بالفعل جو جملہ اسمیہ میں تاکید کے لیے استعمال ہوتے ہیں. یہ بھی جب الفاظ استعمال ہوں گے جملہ اسمیہ میں تو مبتدا کو فاعلی سے مفعولی کے اندر کنورٹ کر دیں گے. ٹاپک چل رہا ہے تو اس میں چلتی ہیں اور میں اس میں
نمبر اس میں ہوئے جملہ جیسا کہ پہلے جملہ بات مکمل ہوتی ہے اس کو ہم جملہ کہتے ہیں اور جب بات مکمل نہ ہو تو وہ جملہ نہیں ہوتا سو جملہ اور اسم اگر وہ اسم سے شروع ہو رہا ہو تو اس کو جملہ اس میں کہتے ہیں دو جز مبتدا اور خبر مثال وہ دیکھے تھے اے رجل صالحا رجل مبتدا ہے اور صالحا جو ہے خبر اب اس میں اور ترجمہ اس کا کیا کیا لڑکا نیک ہے اب اگر یہ کہا جائے کہ وہ نیک ہے تو آدمی ایک اسم ہے تو اسم کی جگہ پر جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں اس کو ہم جمائے کہتے ہیں سو اگر ہم کہیں کہ وہ نیک ہے تو اس میں ہم نے کیا کہ اسم کی جگہ پر ہم نے ضمیر استعمال کر دی تو ایک بات تو ہوگی وہ آدمی نیک ہے یا وہ لڑکا نیک ہے یا وہ نیک ہے اب ہم دیکھتے ہیں کہ جملہ اسمیہ میں ضمائر جو ہیں وہ کون سی استعمال ہوتی ہیں ضمائر کا ڈفرنٹ گرافس ہوتے ہیں اور ان کو جس طرح پہلے ذکر ہوا کہ یاد کرنا پڑتا ہے تو اس کو بھی اس گراف کو بھی یاد کرنا ضروری ہے وہ گراف کو بنا دیتا ہوں یہاں اس میں گراف کا ایک ہی سطر یہ ہے کہ اس کا اسٹرکچر گراف کا بنایا جائے اور بعد میں جو اٹ سیلف جو ضمائر ہیں وہ یاد کرنا ہے سو گراف بنانا بھی ایک کام ہے تو اگر آپ کو کچھ ضمائر یاد نہیں گے تو گراف بھی اگر سیکھ لیں کہ وہ کس طرح سے بناتے ہیں تو اعلیٰ کام آپ کا ہم لکھیں گے مذکر مونس مذکر مونس مذکر مونس اور یہاں پہ ہم لکھیں گے واحد میں ہم لکھیں گے سر بول دوں یا نہیں تو بنا ہوا ہے بنا ہوا ہے نہیں وہ اس تھوڑا سا موٹیویشن بھی آ جاتی ہے نا کہ یار اس بندے کو یاد ہے تو ہم بھی یاد کریں گے وہ بنا بنایا سامنے آ جاتا ہے تو اس میں فرق ہوتا ہے تو وہ ذہن سے باہر نکل جاتی ہے